अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको पता है दुनिया का ऐसा परिंदा जो अपना घोंसला नहीं बनाता तो फिर वो अंडे और बच्चे कैसे देता है? या फिर क्या आप जानते हैं रेलवे ट्रैक के इर्द गिर्द बजरी क्यों होती है? या फिर क्या आपको पता है अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली की मेजबानी अमेरिका और उससे खिताब के लिए हमेशा ब्राजील का पहला नंबर क्यों होता है, अमेरिका का क्यों नहीं? आज की वीडियो में आप ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में जानकर हैरान होने वाले हैं। मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। तो चलते हैं आज की वीडियो के सफर पर। फैक्ट नंबर 1, शहद की मक्खी ये तमाम फूलों से अपनी खुराक को इकट्ठा करती है और हमारे लिए शहद तैयार करती है, लेकिन इसके बारे में एक फैक्ट की बात ये है कि इसे रेड कलर नजर नहीं आता। ये रेड कलर की तरफ अट्रैक्ट नहीं होती। आप जब भी देखें तो ये रेड कलर की तरफ इतना नजर नहीं आती जितना कि येलो कलर पर नजर आती है। अगर किसी रेड फ्लावर के ऊपर आपको शहद की मक्खी नजर आ भी जाए तो वो एक्चुअली उस फ्लावर के दरमियान में मौजूद कोई दूसरा कलर होता है जिस पर शहद की मक्खी आकर बैठ जाती है। फैक्ट नंबर 2, मोटर कार बनाने का सिलसिला एक फ्रांसीसी इंजीनियर ने 1770 में शुरू किया था, लेकिन उसने अपनी मोटर कार के लिए भाप का इंजन इस्तेमाल किया। इसका नाम न्यूक्लियस क्योग्नो था। भाप का इंजन बहुत वजनी होने के अलावा खतरनाक भी होता था, इसलिए किसी ऐसे इंजन की तलाश हुई जो हल्का फुल्का हो और गाड़ी के अंदर आसानी से लगाया जा सके। आखिर एक जर्मन इंजीनियर ने, जिसका नाम आर्टो था, उसने पेट्रोल से चलने वाला इंजन बनाया। ये इंजन बहुत हल्का फुल्का था और उससे मोटर कारों की रफ्तार बहुत तेज हो गई। दुनिया की पहली मोटर कार जिसका इंजन पेट्रोल से चलता था एक जर्मन इंजीनियर ने 1884 में बनाई थी। इसका नाम बेंज था। इसके दूसरे साल 1885 में एक और जर्मन इंजीनियर ने इससे बेहतर इंजन की मोटर कार बनाई। उसका नाम डेलमर था। इन दोनों जर्मन इंजीनियरों ने ट्रांसपोर्ट की दुनिया में एक इनकलाब ले आए। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं कोयल एक ऐसा परिंदा है जिसका घोंसला नहीं होता? अगर आप इससे पहले नहीं जानते थे तो इस वीडियो के एंड पर कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं। एक बात तो जहन में आ रही होगी, अगर कोयल का घोंसला नहीं होता तो ये अपने अंडों से बच्चों को कैसे पैदा करती है ना इंटरेस्टिंग फैक्ट। दरअसल कोयल अपने अंडों को ज्यादातर कव्वे के घोंसलों में देती है और मादा कव्वा उसके अंडों से बच्चों को निकालता है और उनकी परवरिश करता है। कोयल कव्वे के अलावा दूसरे परिंदों के घोंसलों में भी अंडे दे आती है। फैक्ट नंबर 4, ये फैक्ट है नाशपाती के बारे में। क्या इसका नाम सुनते ही आपके मुंह में पानी तो आ गया होगा? इस फल के दरख्त की एक खास बात है, इसका दरख्त काफी लंबी उम्र पाता है। ये मुसलसल 50 साल तक फल दे सकता है। जी दोस्तों, ऐसा ही मुसलसल इतने साल तक फल देना बहुत कमाल की बात है। फैक्ट नंबर 5, 13 अदाद के शनाख्ती कार्ड नंबर के हर अदद के पीछे एक राज छुपा है। पाकिस्तानी शहरियत के सबूत शनाख्ती कार्ड पर दर्ज ये 13 हिस्सों का नंबर हर पाकिस्तानी के लिए बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, यानी 3 टुकड़ों पर मुश्तमिल होता है, जिसके पहले 5 अदद मसलन ऐसे में से सबसे पहला नंबर यानी 1 आपके सूबे की निशानदेही करता है। जिन लोगों के शनाख्ती कार्ड का नंबर 1 से शुरू होता है वो खैबर पख्तूनख्वा के रिहायशी हैं। इसी तरह अगर नंबर 2 है तो वो शख्स फाटा, 3 है तो पंजाब, 4 है तो सिंध, 5 हो तो बलोचिस्तान, 6 हो तो इस्लामाबाद और 7 हो तो गिलगित बल्तिस्तान का होगा। कौमी शनाख्ती कार्ड में दूसरा नंबर आपके डिवीजन को जाहिर करता है, यानी हर डिवीजन को एक अलग शनाख्त का नंबर दिया गया, जबकि बाकी 3 अदद आपके जिला, उसकी तहसील और यूनियन कौंसिल को जाहिर करते हैं। शनाख्ती कार्ड के दरमियान में दर्ज 7 हिस्सों का नंबर दरअसल एक कोड है जो खानदान नंबर के लिए इस्तेमाल होता है। इस कोड के जरिए शजरा यानी फैमिली ट्री तश्कील पाता है। इन्हीं नंबर्स के सबसे आखिर में हाइफन के बाद तर्स नंबर जिन्स जाहिर करते हैं, जिसमें मर्दों के लिए ताकदात यानी 1 3 5 7 9 और औरतों के लिए जुफ्तादात यानी 2 4 6 8 रखे गए हैं। इस तरह नादरा के खुदकार निजाम के तहत हम सब का कौमी शनाख्ती नंबर वजूद में आता है। फैक्ट नंबर 6, स्विट्जरलैंड में एक आदमी ने 1 लाख से ज्यादा यूरो के करेंसी नोट्स बैतुल खला में फ्लश कर दिए। जनेवा में स्विस बैंक, UBS और उसके करीब में 3 होटलों के बैतुल खला की सीवरेज की लाइनें जाम हो गईं। जब मुरम्मत के लिए तोड़फोड़ की गई तो ये देखकर सबकी आंखें फटी की फटी रह गई कि सीवरेज की लाइनों में से करेंसी नोट मिले जो लाइनें बंद होने की वजह बने। उस आदमी ने 1,20,000 से ज्यादा मालियत के यूरो नोट 4 बैतुल खला में 500 की घड़ियों की सूरत में बहाए। स्विस पुलिस ने इसकी तहकीकात शुरू कर दी और नोट बहाने वाले का सुराग लगाने में नाकाम रही और शुबा जाहिर किया कि ये नोट काला धन हो सकते हैं, जिनसे जान छुड़ाने के लिए उन्हें टॉयलेट्स में फ्लश कर दिया था।
آپ کو یاد رکھنا چاہیے سوئس بینک منی لانڈرنگ اور کالا دھن چھپانے کے حوالے سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ فیکٹ نمبر 7، 15ویں سینچری میں ایک بہت ہی قابل انجینئر لیونارڈو دا وینچی، اس نے سائنس میں بہت سی انوویشنز کی ہیں۔ اس نے اپنی زندگی کا زیادہ تر وقت نئی چیزوں کی انوینشنز پر یوز کیا۔ اس کی انوینشنز دنیا کے مختلف شعبوں میں استعمال ہوتی ہیں۔ 1783 میں اس نے سب سے پہلے ایسا پیراشوٹ ڈیزائن کیا جس کی مدد سے ایک درخت سے کود کر اس کا کامیاب تجربہ کیا۔ یہ اس وقت بہت ہی دلچسپ چیز تھی۔ اسی طرح ہماری زندگی میں بیرنگ کا بہت زیادہ استعمال ہو رہا ہے۔ اس کے بنیادی ڈھانچے میں بال بیرنگ کو بھی لیونارڈو دا وینچی نے ہی ایجاد کیا تھا۔ اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ لیٹسٹ ٹیکنالوجیز نے اپنا عروج حاصل کیا۔ فیکٹ نمبر 8، AK-47 کو میخائیل کلاشنکوف نے 1947 میں ڈیزائن کیا اور 1947 میں یہ مکمل طور پر تیار کر لی گئی۔ اس کو دریافت کرنے والا بھی اپنی اس ایجاد کو افسوس کرنے لگ گیا، حالانکہ یہ دریافت دنیا میں بہت زیادہ اور سب سے تیزی سے مقبول ہوئی۔ 1948 میں اسے آفیشیلی سوویت یونین آرمی نے یوز کیا تھا۔ اس سے سالانہ 2.5 لاکھ لوگ مارے جانے لگے۔ میخائیل کلاشنکوف نے مرنے سے پہلے بہت افسوس سے کہا، اس سب کا ذمہ دار وہ خود کو محسوس کرتا ہے، لیکن اب تیر کمان سے نکل چکا تھا، اب افسوس کے سوا اس کے پاس بچا ہی کیا تھا۔ فیکٹ نمبر 9، کیا آپ نے کبھی سوچا ہے خلا میں کوئی آواز ہوتی ہوگی؟ تو دوستو، خلا میں کوئی آواز نہیں آتی، لیکن اگر کوئی آواز کو خلا میں پیدا کیا جائے تو کیا اس کو خلا میں سن سکیں گے؟ ایسا بھی ممکن نہیں، کیونکہ آواز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر جانے کے لیے ایک میڈیم کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے زمین پر ہوا، جس سے آواز کافی دور تک چلی جاتی ہے۔ آپ نے اکثر تجربہ کیا ہوگا، جب تیز ہوا چل رہی ہو تو آپ کسی کو آواز دیں تو جس طرف ہوا چل رہی ہو اس طرف آواز بھی زیادہ دور تک آسانی سے سنائی دے گی، اور مخالف سمت میں آواز زیادہ دور تک سنائی نہیں دے گی۔ اس طرح خلا میں بھی آواز نہیں گونجتی۔ جو اسٹرانومر خلا میں جاتے ہیں وہ بھی ایک خاص لباس میں ہوتے ہیں اور وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ریڈیو سگنلز کے ساتھ ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، کائنات میں ایک ستارہ ایسا بھی ہے جس کی سطح کا ٹیمپریچر صرف 27 سینٹی گریڈ ہے۔ میں یہاں کسی سیارے یا چاند کی بات نہیں کر رہا، میں ایک ستارے کی بات کر رہا ہوں جس کی سطح کا ٹیمپریچر صرف 27 سینٹی گریڈ ہے۔ اگر ہم اپنے سورج کی سطح کی بات کریں تو وہ تقریباً 5778 سینٹی گریڈ ہے، پر یہ ستارہ بہت ہی عجیب ہے۔ اس ستارے کو وائس 8028 کا نام دیا گیا ہے اور اس پر سائنسدانوں کی مزید تحقیق جاری ہے۔ فیکٹ نمبر 11، آپ نے ریل گاڑی کے ٹریکس تو دیکھے ہوں گے، مگر کبھی سوچا اس پر اتنی زیادہ بجری یا پتھر کیوں موجود ہیں؟ اس کا بہت دلچسپ جواب ہے، یہ معمولی نظر آنے والی بجری در حقیقت آپ کی جان بچاتی ہے، یعنی ٹریک کو پٹری سے اترنے نہیں دیتی۔ یہ بجری ایسے وزن کا کام کرتی ہے جو ٹریک پر لگے لکڑی کے تختوں کو اپنی جگہ سے ہلنے نہیں دیتا اور ٹرین پٹری سے نیچے نہیں آتی۔ یہ انجینئرز کے لیے چیلنج تھا کہ میلوں تک پھیلے اسٹیل ٹریک جسے ٹرین کے وزن، رفتار اور اس سے پیدا ہونے والی وائبریشن اور حرارت کو برداشت کرنا ہوتا ہے، اپنی جگہ سے نہ ہلنے دیں، جبکہ سخت ترین موسم کے ساتھ وہاں جھاڑیاں یا پودے اگ نہ سکیں۔ تو اس دلچسپ مسئلے کا حل لگ بھگ 200 سال پہلے اس بجری کی شکل میں سامنے آیا اور تب سے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ اس زمانے میں انجینئرز نے خالی میدان میں ٹریک بچھانے کے بعد اس کی بنیاد کو اتنا بلند کیا کہ پانی میں ڈوب نہ سکے، جبکہ بنیاد کے اوپر بڑی مقدار میں بجری کو بھر دیا، جس کے بعد لکڑی کے تختوں کو لگایا گیا، لکڑی کے تختوں کے درمیان بجری کو بھر دیا گیا۔ پتھروں کے تیز کونے تختوں کو پھسلنے سے روکتے ہیں اور وہ اپنی جگہ مضبوطی سے لگے رہتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 12، یہ بہت ہی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے، یہ سن کر ایک دفعہ پھر آپ چونک جانے والے ہیں۔ چھپکلی، جسے دیکھ کر بہت سے لوگ خوفزدہ ہوتے ہیں، اکثر کچن میں نظر آنے پر گھروں میں ایک نیا سین کریٹ ہو جاتا ہے۔ کیا ایسا ہی ہے؟ چلیں، یہ تو کچھ بھی نہیں، میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں۔ انڈونیشیا میں بیوٹی کاسمیٹکس میں چھپکلیاں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہیں۔ یہاں پر چھپکلی سے تیار کریمیں بیوٹی پارلرز میں عام خواتین اور دلہنوں کے سجنے سنورنے میں استعمال ہوتی ہیں۔ انڈونیشیا کے ایک گاؤں میں آپ کو جگہ جگہ چھپکلیوں کے ڈھیر لگے نظر آئیں گے۔ گاؤں کے رہائشی رات کے وقت چھپکلیوں کو ڈھونڈنے اور پکڑنے کے لیے نکلتے ہیں۔ انہیں پکڑنے کے لیے ایک خاص قسم کی چھڑی کا استعمال کرتے ہیں جس پر گلو لگی ہوتی ہے۔ گلو لگی چھڑی کے ذریعے چھپکلی کو پکڑنا آسان ہو جاتا ہے۔ چھپکلیوں کو صرف سے دھونے کے بعد دھوپ میں سکھایا جاتا ہے، جس کے بعد یہ مارکیٹ میں فروخت کے لیے جانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ چھپکلیاں میک اپ سامان کے علاوہ جلد کی الرجی اور خارج کی ادویات کی تیاری میں استعمال کی جاتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 13، کیا آپ کو پتا ہے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کے لیے
امریکہ اور برازیل کے علاوہ باقی تمام ممالک اپنی مرضی سے وقت کا انتخاب کرتے ہیں۔ امریکہ کو میزبان ملک ہونے کے باعث اسمبلی سے خطاب کا پہلا نمبر بنتا ہے، لیکن اس کی باری بھی دوسرے نمبر پر آتی ہے، جبکہ برازیل سب سے پہلے اسمبلی سے خطاب کرتا ہے۔ اس کی وجہ بھی انتہائی دلچسپ ہے۔ UN کے شروع کے دنوں میں کوئی بھی ملک اجلاس سے پہلے خطاب کرنے کے لیے رضامند نہیں ہوتا تھا، جس کے باعث اجلاس شروع ہونے میں تاخیر ہو جاتی۔ ایسے میں شروع سے ہی برازیل وہ ملک تھا جو جنرل اسمبلی کے اجلاس کا مومنٹم بنانے کے لیے آگے بڑھتا اور سب سے پہلے خطاب کرتا تھا۔ لگ بھگ 10 سال تک یہی سلسلہ چلا۔ 10ویں سالانہ اجلاس کے موقع پر 1955 میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جنرل اسمبلی کا مومنٹم بنانے کے لیے برازیل ہمیشہ ہی سب سے پہلے خطاب کرے گا۔ اس دن کے بعد سے آج تک برازیل کے لیے افتتاحی خطاب مختص کر دیا گیا اور ہر سال برازیل ہی اجلاس کا آغاز کرتا ہے۔ برازیل کی جانب سے افتتاح کرنے کے بعد بطور میزبان ملک امریکہ جنرل اسمبلی سے دوسرے نمبر پر خطاب کرتا ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سفر ختم ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔